السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. اس سے پہلے کہ زاد المعاد کے درس میں نماز فجر میں جو قرات ہونی چاہیے اس کے بارے میں ہم نے بحث کی تھی کہ اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے 60 سے لے کر 100 آیتوں تک پڑھتے تھے، جیسا کہ اس کا تذکرہ صحیح حدیث میں ہے. آخری جو نقطہ جس پر ہم نے بحث کی تھی وہ یہ تھا کہ جمعہ کے دن نماز فجر جو آتی ہے اس میں سورہ سجدہ اور سورۃ الدہر پڑھنا کیسا ہے، اس کے بارے میں ہم نے بحث کی تھی. اور آج بقیہ جو 4 نمازیں ہیں، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، ان نمازوں میں امام کی قرات کیسے ہوگی؟ تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ درس ائمہ اکرام کے لیے بہت زیادہ مفید ہوگا، جو لوگ نماز پڑھاتے ہیں ان کے لیے زیادہ مفید ہوگا، اور آپ لوگ بھی اپنے معلومات میں اضافہ کرنے کے لیے اس چیز کو سن سکتے ہیں اور اپنے ذہن میں رکھ سکتے ہیں. اگر کوئی امام اس اسوے سے یا اس راہ سے ہٹتا ہے تو اس کو اچھے طریقے سے نصیحت بھی کر سکتے ہیں. تو آئیے دیکھتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز ظہر، عصر، مغرب، عشاء میں کن کن صورتوں کو پڑھتے تھے، وہ کتنی آیتیں ہو سکتی ہیں، اس کے بارے میں بحث کریں گے. اور انشاءاللہ ہم آخری میں جو ہے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ، جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سے ایک ہیں، عشاء کی نماز میں لمبی نماز پڑھاتے ہیں، تو اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عشاء کو جو ہے معاذ کو جو رضی اللہ عنہ کو جو نصیحت کی وہ نصیحت بھی آئے گی، اور انشاءاللہ ان کی زندگی کے 2-3 گوشوں پر ہم گفتگو بھی کریں گے. سب سے پہلے آئیے نماز ظہر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنی آیتیں پڑھتے تھے اور کون سی سورتیں یا آیتیں ثابت ہیں. تو کہتے ہیں یا اللہ ابن القیم وَأَمَّا الظُّهْرُ فَكَانَ يُطِيلُ قِرَاتَهَا أَحْيَانًا، کہتے ہیں کہ نماز ظہر کی قرات میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم طویل قرات کرتے تھے. وہ طویل قرات جو لمبی قرات ہوتی تھی اس کی لمبائی کا اندازہ ابو سعید رضی اللہ عنہ کے اس قول سے ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں حتی قال ابو سعید كانت صلاة الظهر تقام، کہتے ہیں ابو رضی اللہ عنہ کہ ظہر کی نماز کھڑی ہوتی تھی، فَيَذْهَبُ الذَّاهِبُ إِلَى الْبَقِيعِ فَيَقْضِي حَاجَتَهُ ثُمَّ يَأْتِي أَهْلَهُ فَيَتَوَضَّأُ، یعنی بقی جا کر اپنی ضرورت پوری کر کے اپنے گھر کو جا کر آتا تھا، پھر بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہلی رکعت ہی میں رہتے تھے. تو اتنا لمبا جو گیپ آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے کتنا پڑھتے تھے؟ دوسری روایتوں میں آیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تقریباً نماز ظہر کی پہلی رکعت میں جو ہے 2 رکعتیں جو ہوتی ہیں اس میں 30 آیتیں پڑھتے تھے، جیسا کہ تذکرہ آگے آ رہا ہے. تو ایک آدمی جاتا بقی کو، اپنی ضرورت پوری کرتا، اپنے گھر کو جاتا، وضو کر کے آتا تو بھی اس کو پہلی رکعت ملتی تھی، اتنا لمبا قیام کرتے تھے. تو بطور مثال کیا صورتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ظہر میں پڑھی ہیں؟ تو کہا وَكَانَ يَقْرَأُ فِيهَا تَارَةً بِقَدْرِ أَلِفْ لَامْ مِمْ تَنزِيلَ السَّجْدَةِ، کبھی سورہ سجدہ کی طرح پڑھا، سورہ سجدہ میں 30 آیتیں ہیں تو اتنا آپ نے پڑھا. وَتَارَةً بِسَبِّحِ اسْمَ رَبِّكَ الْعَلَى، تو کبھی سورہ اعلیٰ پڑھتے تھے. وَاللَّيْلِ اِذَا يَغْشَى، کبھی سورت اللیل پڑھتے تھے. والسماء ذات البروج، تو کبھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سورہ بروج پڑھتے تھے. تو آئیے اب یہ ظہر کی جو کیفیت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے اس کے بارے میں ہم بحث کرتے ہیں. تو خود مسلم میں ایک روایت ہے، ابو خضر رضی اللہ عنہ کے، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز ظہر کی پہلی رکعت میں جو ہے سورہ سجدے کی طرح پڑھتے تھے. اتنا تو ہے، لیکن بعض روایتوں میں یہ بھی آیا کہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یقرأ فی صلاۃ الظہر فی کل رکعۃ قدر 30 آیتن، یعنی 30 آیتیں پڑھتے تھے. آپ یہ کہیں سورۃ السجدہ کی طرح پڑھتے تھے یہ بھی صحیح ہے، یا یہ کہیں کہ 30 آیتیں پڑھتے تھے یہ بھی صحیح ہے. تقریباً ہم سمجھتے ہیں کہ 30 آیتیں پڑھنے کے لیے 5 یا 6-7 منٹ لگیں گے. سورہ سجدہ آپ دیکھیے شریم کی جس انداز تلاوت کرتے ہیں وہ شاید سورہ سجدہ 5-6 منٹ میں پڑھ لے سکتے ہیں، اتنی ہی صورت ہے. اور سورہ ملک بھی اتنی ہی ہے، سورہ ملک کی بھی 30 آیتیں ہیں، سورہ سجدہ کی 30 آیتیں ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنا پڑھتے تھے. سورہ اعلیٰ جو پڑھتے تھے اس کا ذکر کہاں ہے؟ صحیح مسلم میں جابر رضی اللہ عنہ کی روایت ہے. بعض روایتوں میں یہ بھی آیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر میں سورہ قمر اور زاریات بھی پڑھی ہیں،
اس کا بھی تذکرہ موجود ہے. حضرت برائے ابن عازب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, نسائی میں انس رضی اللہ عنہ کی روایت ہے, انہوں نے کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سورہ اعلیٰ اور غاشیہ پڑھتے تھے. اب دیکھیں یہاں ایک نقطہ یہ ہے کہ نماز ظہر کی جو قرات ہے اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے 30 آیتیں پڑھتے تھے, لیکن نماز ظہر کی جگہ جب جمعہ آ جاتی ہے تو وہ دو حصے ہو جاتے ہیں, اس کے خطبہ آدھا ہو جاتا ہے اور آدھی نماز ہے. دو رکعت کی جگہ سمجھے تقریباً جو ہے وہ خطبہ ہے اور دو رکعت کی جگہ نماز ہے, دو رکعت نماز پڑھتے ہیں. تو شاید اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کی نماز میں اعلیٰ اور غاشیہ پڑھتے تھے, تو اسی حساب سے جو ہے نسائی میں انس رضی اللہ عنہ کی روایت ہے. اور اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ظہر میں جو ہے سورہ بروج اور تاریخ کی بھی تلاوت کی ہے, جیسا کہ ابو داؤد میں جابر بن سمرہ رضی اللہ عنہما کی روایت آئی ہے. تو اب یہاں سوال یہاں یہ آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز فجر میں 60 سے لے کر 100 آیتیں تک پڑھتے تھے, نماز ظہر کا موقع آتا تو 30 آیتیں پڑھتے تھے, تو ان دونوں نمازوں ہی میں لمبی قرات ہے آپ کی, اس کے علاوہ عصر میں بھی تخفیف, مغرب میں بھی تخفیف اور عشاء میں بھی تخفیف. تو یہ پانچ نمازوں میں دو نمازیں ایسی ہیں جس میں قرات لمبی ہوتی ہے, نماز فجر اور نماز ظہر, ان دونوں روایتوں میں. اس کی کیا دلیل ہے؟ نسائی حدیث نمبر 972, اللہ مالبانی نے صحیح کہا, وہ روایت ایسی ہے, سلیمان ابن یسار رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اسے وہ روایت کرتے ہیں, انہوں نے کہا کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح نماز پڑھائی اور پڑھی ہے. تو سلیمان کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے نماز پڑھتے تھے؟ کہا کہ نماز ظہر کی دو رکعتوں کو لمبی کرتے تھے شروع کی, اور اس کے بعد کی دو رکعتوں کو مخفف کر تخفیف کر ہلکی پڑھتے, عصر کا وقت آتا اس میں اور تخفیف ہو جاتی, اور اس کے بعد مغرب میں تو قصار مفصل پڑھتے. قصار مفصل کس کو کہتے ہیں؟ سورہ زحا سے ناس تک, اتنا مختصر مغرب کا وقت, مغرب میں مختصر پڑھتے, اور عشاء میں وسط مفصل پڑھتے تھے, اور اس کے بعد صبح کی نماز میں طوال مفصل پڑھتے تھے. یہ اس سے پہلے بھی چیز گزر چکی ہے. علامہ ابن بطال رحمہ اللہ صحیح بخاری کے شارح ہیں, صحیح بخاری کی شرح جن علماء نے کی ہے اس میں ابن حجر کا نام بھی ہے اور ساتھ میں ابن بطال بھی ایک عالم ہیں. انہوں نے بڑی اچھی بات لکھی ہے, وہ کہتے ہیں جلد 2 صفحہ 385 میں, کہا فجر میں قرات لمبی ہونی چاہیے, اس کے علاوہ یہ صحابہ کا بھی منہج رہا ہے, یعنی صحابہ کرام نماز فجر میں قرات لمبی کرتے تھے. کیا دلیل ہے اس کی؟ لہٰذا خود علامہ ابن القیم رحمہ اللہ نے ذکر کیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام نماز فجر میں بڑے لمبے قرات کرتے تھے, جیسا کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے ایک دن نماز فجر میں سورہ بقرہ پڑھی تو سورج کے طلوع ہونے کے قریب میں سلام پھیرا, یہ جو ہے روایت ہے. اور عمر رضی اللہ عنہ سے کون سی روایتیں ثابت ہیں؟ سورہ یوسف پڑھی, سورۃ النحل پڑھی, سورہ ہود, سورہ بنی اسرائیل, اس طرح کی لمبی سورت نماز فجر میں پڑھا کرتے تھے. نماز ظہر کی بات آئی تو یہ کہا کہ نماز فجر میں لمبی قرات ہونی چاہیے, مگر یہ کہا ابن بطال رحمہ اللہ نے کہ ہمیشہ مقتدیوں کا خیال کرنا, یہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک اسوہ ہے. ہم نماز میں کھڑے ہو جاتے ہیں تو کیا ہوتا ہے, ایک طرح کی عجیب جوش پیدا ہو جاتا ہے ائمہ اکرام کو, جب پڑھتے ہیں تنہا میں قل ھو اللہ احد قل ھو الفلق پڑھتے ہیں, جب وہ امامت کرتے ہیں تو اس وقت جوش آ جاتا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لگام دیا ائمہ کے بارے میں, کہا کہ وہ اپنی منمانی نہ کریں اور اپنی خواہشات کے مطابق نہ چلیں, بلکہ کہا معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ کو, اے معاذ تم فتنہ پرور ہو. ڈانٹا نہیں کن کو, ان کے جو پیچھے مسلی تھے ان کو نہیں ڈانٹا, بلکہ امام کو ڈانٹا, کہا کہ تم کو پیچھے والوں خیال کرنا چاہیے. تو حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نصیحت فرمائی کہ مقتدی کا خیال رکھو. ابن بطال آگے کہتے ہیں, امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں تجارت کرنے والا, مثال طور پہ ایک آدمی تاجر ہے وہ تجارت کرتا ہے, تو اس کے بارے میں مالک کہتے ہیں کہ نماز فجر اور ظہر میں لمبی جو ہے نماز ہوتی ہے. اگر کوئی آدمی تاجر ہے اور تجارت میں ڈوبا ہوا ہے تو اس کے لیے جائز ہے کہ وہ چھوٹی سورتیں پڑھ لے نماز فجر میں اور نماز ظہر میں, اور اسی طرح مسافر کا حکم بھی. مثال کے طور پر آپ سفر میں نکلے, آپ جو ہے مسافر ہیں, قصر کر رہے ہیں, مطلب دو رکعت نماز پڑھ رہے ہیں آپ, تو اس وقت آپ نماز فجر میں اور نماز ظہر میں جو ہے چھوٹی سورتیں پڑھ لے سکتے ہیں, جیسا کہ امام مالک رحمہ اللہ نے مسافر کا حکم بتاتے ہوئے کہا.
اسی طریقے سے علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ اپنی فتاوی مجموع فتاوی میں فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلو کما رایتمونی اصلی، تم ویسے نماز پڑھو جیسا کہ تم نے مجھ کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے۔ اس حدیث کے تحت ہر بندہ اور خصوصاً امام کو چاہیے کہ وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث پر عمل کرے۔ فجر میں قرات لمبی ہو، مگر یہاں دیکھیے، فجر میں قرات لمبی ہو مگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی حالات کو دیکھ کر نماز مختصر بھی کر لیتے تھے۔ مثلا کبھی ایسے ہوا کہ نماز ہم پڑھ رہے ہیں، ایک آدمی گر گیا، تو اس کو کیا کرنا چاہیے؟ نماز کو مختصر کر دینا چاہیے، کیونکہ اب اس آدمی کی تکلیف ہے، پورے لوگوں کے ذہن اس طرف جو منتقل ہو رہے ہیں۔ لہذا دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے مسئلہ کا خیال کرتے تھے۔ فرمایا میں لمبی نماز پڑھانے کا ارادہ کرتا ہوں تو کبھی بچوں کے رونے کی آواز آتی ہے تو نماز کو مختصر کر دیتا ہوں۔ کیسا خیال رحمت اللہ علمین صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ ماں اپنے بچے کے لیے تڑپے گی اور ماں کی نماز میں فرق آئے گا، تو اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لمبے پڑھنے وجہ نماز کو مختصر کر دیتے تھے۔ تو نماز فجر میں قرات لمبی ہونی چاہیے، لیکن بچے کے رونے کی آواز آئی یا کسی وجہ سے جو ہے مکمل طور پر جو ہے کبھی کم کر لیتے تھے۔ اور اسی طریقے سے امام کو یہ بھی چاہیے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے پر چلے۔ کیوں اسوے پر چلے؟ مثلا ایسے ہوا، دیکھیے مثال نماز ظہر ہے، پڑھ رہے ہیں، نماز جنازہ آ گیا ہے، اور نماز جنازہ میں ایک ایسے آدمی کی میت ہے جس کو لمبی دیر تک نہیں رکھ سکتے، اس کے جسم سے پانی گر رہا ہے یا کچھ بدبو اٹھ رہی ہے، ایسے وقت میں 30 آیتیں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ آپ اس جنازے کا خیال کرتے ہوئے مختصر کر کے آپ نماز مختصر کریں۔ تو حالات جو جانتا ہے وہی امامت کریں۔ لیکن آج آپ دیکھتے ہیں کہ امت کا بڑا عجیب حال ہے، جن کو سورہ فاتحہ بھی نہیں پڑھنے آتا وہ لوگ امام بن جاتے ہیں۔ تو بھلا بتائیے مقتدیوں کا خیال، ان کے حالتوں کی رعایت، مصلحت کیا ہوتی ہے، فقہی مسائل کیا ہوتے ہیں، یہ تمام چیزیں جاننے والا اگر امامت کرے تو جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے پر مکمل عمل کیا جا سکتا ہے۔ تو ظہر کے بارے میں تفصیل ہم نے آپ کے سامنے بتائی کہ 30 آیتوں تک پڑھ سکتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ اسوہ ہے۔ اگر آپ کبھی چاہتے ہیں امام تو وہ مختصر کر سکتا ہے۔ اب بات رہی عورتوں کی، وہ کیا کریں؟ وہ بھی اپنے انداز سے پڑھیں، مثلا جو ہے چھوٹے بچے ہیں تو مختصر کر لے، اگر بچے بڑے ہیں تو جو ہے لمبی قرات کر سکتے ہیں، اس کے لیے کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ تو نماز ظہر کی بات یہ، اب نماز عصر کے بارے میں آئیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ کیا تھا؟ کہا وَأَمَّا الْعَصْرُ فَعَلَى النِّصْفِ مِنْ قِرَاءَةِ الظُّهْرِ اِذَا طَالَتْ وَبِقَدْرِهَا اِذَا قَصُرَتْ، کہا کہ نماز عصر کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ظہر کی آدھی قرات کرتے تھے۔ آدھی قرات کا مطلب کیا؟ 15 آیتیں۔ خود ابو سعید رضی اللہ عنہ کی روایت میں آیا کہ نماز ظہر کی پہلی دو رکعتیں 30 آیتوں کے برابر اور عصر کی رکعتیں 15 آیتوں کے برابر، لہٰذا 15 آیتیں پڑھنے کے لیے شاید 2 منٹ کا وقت کافی ہے۔ اگر سورہ نجم پڑھیں گے، کوئی پڑھیں گے، زیادہ زیادہ 3 منٹ 4 منٹ بس، سورہ فاتحہ کے لیے 1 منٹ، تو 4 منٹ اگر ہو گئے سورہ مطلب اس دعا استفتاح کے بعد تو امام رکوع کر سکتا ہے۔ اس طریقے سے تو نماز عصر میں جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے 15 آیتیں پڑھتے تھے۔ دیکھیے اسلام ایک ایسا مذہب ہے جو آدمی کے وقت کا، اس کے حالات کا پورا لحاظ رکھتا ہے۔ نماز فجر میں کھڑے ہو کر 60 سے 100 آیتیں پڑھتے ہیں، نماز ظہر کا موقع آتا تو 30 آیتیں پڑھتے ہیں، لیکن عصر کا وقت آتا تو 15 آیتیں پڑھتے۔ کیوں؟ اس کا سبب سمجھ میں آتا ہے، اس لیے کہ وقت قیرولے کا ہوتا ہے، انسانی ذہن بوجھل ہوتا ہے، کھا پی کر جو ہے انسان ایسے موڈ میں رہتا ہے کہ لمبے تک وہ ٹہر نہیں سکتا۔ تو چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شاید اسی کے پیش نظر جو ہے 15 آیتیں پڑھتے تھے۔ نماز عصر کے بارے میں خاص طور پر جو ہے شریعت میں وہ اس کی تاکید آئی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں کہا حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی، کہا نمازوں کی حفاظت کرو، خصوصاً نماز عصر کی۔ اور نماز عصر ایسی ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جو آدمی نماز عصر چھوڑ دے اس کے سارے عمل تباہ و برباد ہو گئے، اور ایک حدیث میں سارے عمل تباہ و برباد ہو گئے، اور ایک حدیث میں کہا من ترک صلاۃ العصر فکأنما وتر فی اہلہ و مالہ، آپ نے کہا کہ نماز عصر چھوڑنے والا ایسے ہے گویا اس کی ہلاکت آ جاتی ہے اس کے بچوں میں اور اس کے مال میں۔ تو لہذا نماز عصر بڑی بہترین نماز ہے، اس کا اہتمام بہت ہونا چاہیے۔ ایک وقت میں آیا تھا جب آپ کو نیند آ رہی ہے، بوجھل ہیں، ایسے وقت میں نفس سے جہاد کر کے اللہ کے حاضری میں، اللہ کے دربار میں کھڑے ہو کر نماز پڑھنا یہ بہت پسند آتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو۔ خندق کا موقع ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز عصر جو ہے تاخیر ہو گئی، آپ نے بدعا فرمائی، کہا اللہ تعالیٰ ان مشرکین کی قبروں کو آگ سے بھر دے، ان کی وجہ سے نماز عصر ہماری دیر ہو گئی۔
تو نماز عصر بہت اہم ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی بڑی اہمیت سے جو ہے اس کی طرف اشارہ فرمایا ہے۔ نماز عصر مختصر ہونی چاہیے، اس کی دلیل یہ بھی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نماز عصر اول وقت میں ہوتی تھی۔ کب اول وقت میں؟ جیسے ہی ظہر کا وقت ختم ہوا عصر کی اذان ہو جاتی ہے۔ عرب میں آج بھی ایسا ہی ہے، ایک منٹ ڈیڑھ منٹ نہیں، نہ تو کسی مدرسے کا کسی مسجد کا لحاظ کیا جاتا ہے۔ مثال سمجھیے، 3:42 پہ وقت ہوا اذان ہو گئی۔ یہی ہونا بھی چاہیے کہ ہم اپنے کاموں کو چھوڑ چھاڑ کر نماز کے لیے تیار ہو جائیں، نہیں ایسا نہیں ہمیشہ 4 بجے اذان رکھ کر 4:15 بجے نماز پڑھنا، یہ تو سمجھتے ہیں خلاف اولا ہے۔ تو چونکہ یہ ہمارا رسم و رواج عادت کے غلام بن گئے ہندوستان میں رہ کر، لہٰذا اگر اس پر عمل کر سکتے ہیں تو بہت بہتر ہے۔ اور یہ بھی دیکھتے ہیں عرب وغیرہ میں، آپ دیکھیں گے جیسے ہی امام آئے گی، امام آ گئے اقامت ہو گئی۔ اب مثلاً نماز عصر کے لیے اذان ہوئی، 15 منٹ کا وقت آیا تو 4:15 دیکھتے رہتے ہیں، 4:15 کب ہوئے، برابر سیکنڈ سیکنڈ کا حساب لکھتے ہیں، جیسے ہی 4:15 فوراً اقامت کرتے ہیں۔ عرب میں ویسے نہیں ہے، اذان ہوئی تو 10 منٹ کا وقت آیا تو امام جیسے یا امام کو دیکھتے ہی فوراً اقامت کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو لہٰذا اس طریقے سے اس نظام کو اگر ہم رائج کریں اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں تو ہم مکمل طور پر شریعت پر عمل کر سکتے ہیں، یہ بہت کچھ اچھی تجویزیں ہیں۔ تو لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نماز عصر اول وقت میں ہوتی تھی۔ قتادہ رضی اللہ عنہ نے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہم اول وقت میں نماز عصر پڑھتے، اس کے بعد جا کے اونٹ کو ذبح کر کے کھاتے، اس کے بعد دیکھتے پھر بھی سورج جو ہے زندہ ہے، پاک صاف ہے، یعنی زردی نہیں آئی اس میں۔ دیکھیے اونٹ کو ذبح کرنا کتنا مشکل ہے، اس کو چھیلنا، کھا کر آ کر دیکھتے تب بھی جو ہے سورت والشمس نقیہ حیہ کے الفاظ آتے ہیں کہ سورت زندہ بھی ہے اور پاک صاف ہے۔ اب یہ زردی کب آتی ہے سورت میں؟ جب قریب ہونے کے قریب ہوتا ہے۔ تو لہٰذا یہ سمجھ میں آیا کہ نماز عصر میں قرأت مختصر ہوتی، صحابہ اکرام جا کے کھا پی کر آ کے دیکھتے تب بھی جو ہے سورج جو ہے اپنے اس پر عروج پر رہتا تھا، تھوڑا جو ہے زردی سے پہلے ہی رہتا تھا۔ تو لہٰذا نماز عصر کے بارے میں جو ہے لوگوں کو اس کا خیال کرنا چاہیے۔ کچھ لوگوں کو، ائمہ کو ہم دیکھتے ہیں کہ نماز ظہر عصر میں لمبی نماز پڑھاتے ہیں، کبھی 17 منٹ 18 منٹ، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ آپ لوگ خیال کریں، اور اسی طریقے سے امام کو خود چاہیے کہ وہ مقتدیوں کا خیال رکھے۔ عموماً ایسے ہوتا ہے کہ امام اگر زیادہ نماز پڑھا دیتا ہے تو لوگ اسے متنفر ہو جاتے ہیں، ایک بات تو یہ۔ دوسری بات یہ بھی آتی ہے کہ لوگ ٹھہرنا نہیں چاہتے، امام ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے پر عمل کر رہا ہے، لیکن پیچھے کام کرنے والے ایسے ہیں جلدی بھاگنا چاہتے ہیں، لہٰذا امام کو دوش دیتے ہیں، امام کو جو ہے برا بلا کہتے ہیں، یہ بھی نہیں، یہ بھی صحیح نہیں ہے۔ تو لہٰذا امام ایسے ہو جو مقتدیوں کا خیال کرے، اگر امام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے کے مطابق قرأت کی مقدار پر برابر چل رہا ہے تو اس کو چھوڑ دینا چاہیے، اس کو لعن تان کرنا یا اس کے پیچھے گالی دینا یا اس کو نکال دینے کی بات کرنا یہ سب صحیح نہیں ہے۔ تو لہٰذا نماز ظہر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قرأت ایسی تھی، اور نماز عصر میں اس طرح کی قرأتیں ایسی تھیں۔ دیکھیں گے آپ، نماز ظہر عصر میں قرأت سری ہوتی ہے، زور سے نہیں ہوتی ہے، اس کا کیا سبب ہے؟ اس کا ایک سبب تو یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ظہر عصر میں قرأت آہستہ کی، ہم بھی آہستہ کریں گے۔ لیکن یہ سوال علامہ بن باز رحمہ اللہ سے پوچھا گیا کہ نماز ظہر عصر میں قرأت پوری سری ہوتی ہے، یعنی زور سے نہیں ہوتی، کیوں؟ تو انہوں نے کہا یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ ہے، یہ تو مومن کی شان ہے کہ جو بھی چیز آئی ہم اس کو قبول کر لیتے ہیں۔ لیکن کہا کہ یہ دو وقت ایسے ہیں جس وقت انسان کا ذہن منتشر ہوتا ہے۔ اب دیکھیے، مغرب میں، عشاء میں، فجر میں آپ جس طریقے سے قرآت سننے کے جس طرف آپ کا ذہن میلان ہوتا ہے، وہ ذہن آپ کا ظہر اثر میں نہیں رہتا۔ تو چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے شاید انسانی ذہن کے اس کے تحت جو ہے ظہر اثر میں قرآت جو ہے سری کر دی ہے، لہٰذا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، اسی طریقے سے یہ آپ کا اسوہ ہے، اسی طریقے سے ہم کو ظہر اثر میں قرآت جو ہے سری ہونی چاہیے۔ اب آئیے، نماز مغرب میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا پڑھتے تھے، یہ بڑا اہم ہے۔ فجر کا ہو چکا، ظہر کے بارے میں ہم بیان کر چکے، عصر کے بارے میں بیان کر چکے، اب مغرب کا جو معاملہ آیا اس میں تھوڑی سی دقت بھی ہے اور تھوڑی تفصیل بھی ہے۔ کیا کیا مغرب میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے؟ تو کہا وَأَمَّا الْمَغْرِبُ فَكَانَ هَدِيهِ فيها خلاف عمل الناس اليوم فإنه صلاها مرة بالأعراف في الركعتين ومرة بالطور ومرة بالمرسلات۔ تو کیا کہا؟ مغرب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کے بارے میں ابن القیم رحمہ اللہ نے کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ وہ نہیں جو آج لوگوں نے اپنا لیا ہے،
آج لوگوں نے جو اپنا لیا ہے اس کے خلاف تھا. کیا خلاف تھا؟ کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی مغرب کی نماز میں سورۃ الاعراف پڑھتے, 200 آیتیں ہیں, سورۃ الاعراف پڑھتے, کبھی سورۃ طور پڑھتے تو کبھی سورۃ مرسلات پڑھتے. لیکن آگے کہا کہ صرف چھوٹی چھوٹی سورتوں کو لازم پکڑ لینا یہ بھی صحیح نہیں ہے. چھوٹی چھوٹی سورتیں پڑھنے کو لازم پکڑ لینا یہ صحیح نہیں ہے. کیوں؟ ایسا کرنے والا یہ خلیفہ تھا جس کا نام تھا مروان. وہ کیا کرتے؟ جب بھی مغرب کو چھوٹی چھوٹی سورتیں پڑھ لیتے. تو اس وقت نماز پڑھنے والوں میں ایک صحابی تھے جن کا نام تھا زید ابن ثابت رضی اللہ عنہ. وہ اٹھ کر کھڑے ہوئے اور کہا اے مروان دیکھو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھوٹی سورتیں پڑھتے تو تھے لیکن اس کو معمون بنا لینا اور بڑی سورتوں کو چھوڑ دینا یہ جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے کے خلاف ہے. ابن عبد الفر فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مغرب میں کبھی اعراف پڑھتے تو کبھی صافات, تو کبھی دخان, تو کبھی اعلیٰ, کبھی سورۃ التین, کبھی فلق, تو کبھی ناس, کبھی مرسلات, سب پڑھا کرتے تھے. تو یہ تفصیل جو آئی اس کی ترتیب ایسی ہے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ مغرب میں کون سی سورت پڑھنا چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اکثر معمول, یہاں الفاظ دیکھیے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اکثر معمول کیا تھا؟ اکثر آپ کیا پڑھتے؟ اکثر آپ پڑھتے سورہ زحاء سے ناس تک. یہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اغلب یعنی ہمیشہ آپ کی عادت کیا رہی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سورہ زحاء سے ناس تک کی جو سورتیں اکثر اسی میں پڑھا کرتے تھے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اکثر معمول یہی تھا. لیکن اس سے ہٹ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی سورتیں پڑھی ہیں, ان سورتوں کا ہم نے آپ کے سامنے تذکرہ فرمایا. آپ نے سورۃ الاعراف پڑھی, کتنی لمبی سورت؟ تقریباً 200 آیتیں, پوری 200 آیتیں اس میں ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں رکعت میں سورۃ الاعراف پڑھی, ایک رکعت میں 100 آیتیں, دوسرے رکعت میں 100 آیتیں, بہت لمبا پڑھا ہے. یہ روایت کہاں ہے؟ صحیح بخاری میں ابن ابی ملیکہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سورۃ الاعراف پڑھی. اور اسی طریقے سے سورۃ صافات پڑھنا بھی ثابت ہے. تقریباً یہ بھی تقریباً 150 کے اوپر آئے تھے, چھوٹی چھوٹی آیتیں ہیں. وما لیے پارے میں ہے, 23 پارے میں, پارے اس میں ہے سورۃ الصافات. نسائی نے بیان کیا کہ سورۃ دخان بھی پڑھی, سورہ اعلیٰ بھی پڑھی. نسائی فرماتے ہیں, امام نسائی, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مغرب میں سورہ اعلیٰ پڑھی. لیکن یہاں ایک اہم بات ہے, اس کی طرف اشارہ بھی ضروری ہے, کہ امام نسائی نے جو یہ کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مغرب کی نماز میں سورہ اعلیٰ پڑھتے تھے, تو ابن حجر رحمہ اللہ نے فتح الباری میں کہا اصل امام نسائی کو وہم ہو گیا ہے. وہاں نماز مغرب کا تذکرہ نہیں تھا بلکہ عشاء کا تھا. امام نسائی رحمہ اللہ کو وہم ہو گیا, انہوں نے فی المغرب کہہ دیا حالانکہ وہ فی العشاء تھا. وہ عشاء میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سورہ اعلیٰ پڑھا کرتے تھے. اور اسی طریقے سے سورۃ التین پڑھنے کا جو ذکر آیا کہ وہ تین وزن پڑھتے تھے, علامہ البانی نے کہا یہ روایت ضعیف ہے. اور اسی طریقے سے سورۃ المرسلات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی ہے. لہٰذا تقریباً شاید آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بیمار ہو گئے تھے اس وقت مرنے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے چند دن پہلے آپ نے یہ پڑھی ہے. ام الفضل ایک صحابیہ ہیں اور ام سلمہ, یہ دونوں صحابیہ کہتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وفات سے چند دن پر نماز پڑھائی تو آپ نے نماز مغرب میں والمرسلات پڑھی. تقریباً والمرسلات بھی تقریباً 45 آیتوں کے اوپر ہے. تو اب صلی اللہ علیہ وسلم نے مرسلات پڑھی. اور اسی طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نماز مغرب میں سورۃ الطور پڑھنا بھی ثابت ہے. طور جو ہے تقریباً 27 پارے میں ہے. حضرت جبیر ابن مطعم رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سورۃ الطور پڑھی, اس آیت پر پہنچے ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون. آیت کا ترجمہ یہ ہے یہ معبودان باطلا, یہ معبودان باطلا, یہ کفار خود پیدا ہو گئے ہیں یا انہوں نے خود اپنے آپ کو پیدا کر لیا ہے؟ قرآن کا بڑا بہترین سوال. یہ کفار جو اللہ تعالیٰ کا انکار کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے پوچھتا ہے یا یہ کسی چیز کے بغیر پیدا ہو گئے یا خود یہ اپنے آپ کو پیدا کر لیے. جبیر ابن مطعم رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس آیت کو پڑھا تو ایسے معلوم ہوا کہ میرا دل اڑ گیا, اور یہی آیت ان کے قبول اسلام کا ذریعہ بھی بنی. جب وہ کافر تھے وہ اس آیت کو پڑھ کر یہ سمجھنے لگے کہ میں اپنے آپ کو خالق تو نہیں ہوں اور کسی چیز کے بغیر پیدا بھی نہیں ہو سکتا, چنانچہ اس آیت نے مجھے ایسا جھنجھوڑا کہ میں اسلام قبول کر لیا. اور وہ نماز مغرب کا وقت تھا جیسا کہ ابو داؤد وغیرہ میں روایت آتی ہے. تو سورہ مرسلات پڑھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, سورۃ الاعراف پڑھی, تمام چیزیں ہیں. اب یہاں سوال یہ آتا ہے کہ ایک آدمی سورہ زحاء سے ناس تک پڑھے یا لمبی لمبی سورتیں پڑھے,
ایک عام سوال آ گیا ہے، چونکہ مغرب کا وقت بڑا کم ہوتا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر زہا سے ناشتہ کی پڑھتے تھے، کبھی کبھی لمبی پڑھتے تھے، تو ایک امام کو کیا کرنا چاہیے؟ علامہ ابن حجر رحمہ اللہ نے بڑا اس کا اچھا جواب دیا، کیا کہا؟ علامہ ابن حجر فتح الباری میں فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز مغرب میں سورہ اعراف پڑھی، جو کہ لمبی سورتوں میں سے ایک ہے، اس کو کہتے ہیں السبع الطوال، لمبی سورتوں میں سے ایک ہے۔ اور اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ مرسلات بھی پڑھی، اعراف بھی پڑھی، مرسلات بھی پڑھی، دونوں سورتیں پڑھی، لیکن اس کے بعد بڑی اچھی بات کہی، کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ہمیشہ پڑھا، کہیں اس بات کا تذکرہ نہیں ہے۔ یہ بہت اہم ہے، اللہ کے نبی نے ہمیشہ سورہ اعراف پڑھی، اس کا کہیں تذکرہ نہیں ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ سورہ مرسلات پڑھی، اس کا بھی تذکرہ نہیں ہے۔ بالآخر سوال یہ آیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت اللہ العالمین تھے، مقتدیوں کا پورا خیال کرتے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ مغرب میں زہا سے ناس تک پڑھتے تھے، تو اللہ کے نبی نے سورہ اعراف کیوں پڑھی، سورہ مرسلات کیوں پڑھی، سورہ طور کیوں پڑھی؟ اس کا دو جواب دیے علامہ ابن حجر رحمہ اللہ نے، کیوں پڑھی؟ کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی قرات کو لمبا کرتے تھے، پہلے وجہ یہ ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتاتے تھے کہ لمبی قرات بھی جائز ہے، تو لہٰذا لمبا بھی پڑھا جا سکتا ہے۔ ابھی انٹرنیٹ میں ہم دیکھ رہے تھے، عرب میں کبھی ایسے ہوا کہ امام نے اعلان لگا دیا کہ آج ہم نماز مغرب میں اعراف پڑھیں گے، تیار ہو کر آگئے پورے لوگ، پورے سورہ اعراف پڑھی کھڑے ہو کر، پورے تین چار صف، حتیٰ کہ کہا جو لوگ بوڑھے تھے وہ کچھ پر بیٹھ گئے۔ تو یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو عمل تھا، اس کو جواز کو بتانے کے لیے بھی ایسے بھی کیا جا سکتا ہے، تو لہٰذا جواز کو بتانے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے کیا۔ یا دوسری وجہ یہ بھی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امت میں جو ہے عبادت کا ذوق و شوق پیدا کرنا چاہتے تھے، یعنی اللہ تعالیٰ کے سامنے جب بندہ کھڑے ہوتا ہے تو اس کی ایک طرح کی لذت آتی، ایمانی لذت، وہ لذت ایسی ہے نہ اب نہ میں بیان کر سکتا ہوں نہ آپ بیان کر سکتے ہیں، بلکہ ہر ایک آدمی اپنے من میں اس کو بیان کر سکتا ہے۔ تو چنانچہ مختصر وقت میں لمبی قرات کر کے اللہ تعالیٰ سے بندہ قریب ہوتا ہے، قریب ہوتا آیتیں پڑھتے ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گویا اپنی امت کے اندر عبادت کا ذوق و شوق پیدا کیا، لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے کیا۔ تو لہٰذا اگر کوئی انسان کبھی کبھی کر دیتا ہے تو یہ جائز ہے، لیکن ہم ایک بات یہ کہیں گے، رمضان میں مغرب کی نماز ہوتی ہے مختصر ہونی چاہیے، کیوں؟ اس لیے کہ افطار کیے ہوئے پیٹ بوجھل ہوتا ہے، گیس کے مریضوں کو شکایت ہو جاتی ہے، اس وقت لمبی لمبی نمازیں پڑھنا ٹھیک نہیں ہے، تو لہٰذا اس وقت انسان جو ہے امام جو ہے خیال کرے مقتدیوں کا کہ مختصر مختصر پڑھائے۔ اور اسی طریقے سے ایک بات یہاں یہ بھی آتی ہے کہ مغرب کی نماز میں زہا سے سورۃ الزہا سے سورہ ناس تک کو لازم پکڑ لینا، یہ بھی صحیح نہیں ہے، جیسا کہ مروان رحمہ اللہ نے کیا، تو زید ابن ثابت رضی اللہ عنہ اٹھ کر کھڑے ہو گئے اور کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی لمبی نماز پڑھتے، تم یہ کیا کرتے ہو؟ تو لہٰذا ہم دیکھتے ہیں کہ مغرب میں ہمیشہ قرأت چھوٹی ہوتی ہے، کبھی لمبی بھی ہونی چاہیے، انسان جو ہے کبھی ایک رکو پڑھے، دو رکو پڑھے، اور الحمدللہ ہمارے پاس جو ائمہ وغیرہ ہوتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو قرآن پر اتنی جو ہے طاقت دیتا ہے کہ ایک صفحہ کبھی آدھے ڈیڑھ منٹ پڑھ لے سکتے ہیں، تو لہٰذا کبھی کبھی ہم لمبی نماز یہ پڑھائیں اس کا لحاظ کریں۔ اب اس کے بارے میں دو دن فتاوی ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ صالح فوزان حفظہ اللہ سے پوچھا گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مغرب میں کیا کرتے تھے، تو فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو اکثر سورہ زہا سے سورہ ناس تک کی پڑھا کرتے تھے، لہٰذا اچھا ان سے یہ پوچھا گیا کہ کیا امام سورہ اعراف پڑھ سکتا ہے اس لیے کہ رسول اللہ سے ثابت ہے، تو فرمایا دیکھیے کتنا بہترین جواب دیا صالح فوزان حفظہ اللہ نے، کہا اگر لوگوں کے اندر خواہش ہے تب پڑھو، خواہش نہیں ہے تب نہ پڑھو۔ کیوں؟ اس لیے کہ لوگوں کے اندر خواہش نہیں ہے، آپ سورہ اعراف پڑھنا شروع کر دیے حال ویسے ہوگا، معاذ رضی اللہ عنہ امام تھے، پیچھے کھڑے ہو کر الگ نماز پڑھ کے چلا گیا اور جا کے رسول اللہ علیہ وسلم کے پاس شکایت کر دیا وہ آدمی۔ تو لہٰذا کہا اگر لوگوں کے اندر زیادہ خواہش ہے تب، ایک دوسرا یہ ہے کہ اگر ان کے اندر یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ کھڑے ہونے کی ان کے اندر طاقت ہے یا نہیں ہے، کبھی کبھی ایسے ہوتا ہے کہ پیچھے کھڑے ہونے والے پورے 60-70 سال زیادہ ہوتے ہیں، ان کے اندر کھڑے ہونے کی طاقت نہیں ہوتی ہے، اور آج کل تو
یہ بی پی شوگر اور ان تمام چیزوں نے ہر چیز میں گیس کی شکایت پیدا ہو گئی ہے، لہٰذا اس چیز نے بھی جو ہے آج ہم لوگوں کو بہت کمزور کر دیا ہے۔ تو اگر ہمارے اندر کھڑے ہونے کی طاقت ہے اور جو عبادت میں ذوق و شوق آ رہا ہے، اس وقت جو ہے امام اپنے مقتدیوں کو اطلاع دے کر ان صورتوں کو پڑھ سکتا ہے۔ بغیر اطلاع دیے اگر آپ پڑھنا شروع کیا تو ایک وقت ایسے بھی ہوگا، عشاء کا وقت بھی آ سکتا ہے۔ 200 آیتیں ایسی ہیں، ایسے معلوم ہوگا کہ یہ کسوف یا خسوف کی نماز ہے، یعنی سور گرہن چاند گرہن کی نماز اتنی لمبی ہے۔ تو لہٰذا ابن عباس رحمہ اللہ سے پوچھا گیا کہ کیا سورہ مرسلات پڑھنا جائز ہے مغرب کی نماز میں؟ تو کہا کہ پڑھا جا سکتا ہے۔ آراف کے بارے میں پوچھا گیا کہ آراف سورت پڑھی جا سکتی ہے، تو انہوں نے کہا کہ نہیں پڑھنا چاہیے، اس لیے کہ لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے اور اس کا چھوڑ دینا ہی بہتر ہے۔ تو لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی سنتیں ہیں ان تمام سنتوں پر عمل کرنا مستحب ہے۔ تو یہ سورہ آراف پڑھنا اور سورہ مرسلات اور طور پڑھنا یہ مستحب ہے، لہٰذا انسان جو ہے دیکھے کہ فرض نماز سب سے پہلے ادا کر لے آج اور بعد میں اس کا مرحلہ آئے۔ علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے فرمایا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز مغرب میں جو ہے کبھی پڑھ لیتے تھے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ چھوٹی صورتیں ہی پڑھتے تھے۔ تو لہٰذا یہ سورہ آراف کبھی ایک واقعے کی بات ہے، سورہ طور اور سورہ مرسلات کبھی ایک واقعہ ایسا ہے، لہٰذا اس کو دلیل بنا کے اس کو ضروری سمجھ لینا، یہ تو جو ہے سلف صالحین کے خلاف ہیں۔ علامہ امام ترمذی رحمہ اللہ نے اپنی صحیح میں لکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ آراف پڑھی نماز مغرب میں، اور اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی سورہ مرسلات پڑھی، کبھی سورہ طور پڑھی۔ تو لہٰذا اس کے بارے میں علماء کیا کہتے ہیں؟ امام شافعی رحمہ اللہ نے کہا کہ اگر کوئی آدمی نماز مغرب میں سورہ آراف پڑھے تو سمجھتا ہوں میں اس کے لیے کراہت سمجھتا ہوں۔ کیوں؟ اس لیے کہ انسان دین سے متنفر ہو جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک انسان اتنی طاقت تھی عقیدے کی، نماز کی، رغبت کی، معاذ رضی اللہ عنہ نے لمبی نماز پڑھائی تو پیچھے مقتدی جو ہے دین سے متنفر ہو گیا۔ تو آج کے گئے گزرے زمانے میں ماحول سے متنفر ہونا تو اور ضروری ہے، اور کچھ لوگوں کو ہم ایسے دیکھتے بھی ہیں کبھی لمبی نماز ہو گئی تو لوگوں نے نماز پڑھنا ہی چھوڑ دیا۔ تو یہ مقتدی جب مقتدیوں کے حالات کی رعایت نہیں ہوتی ہے، کبھی ان کے بارے میں ہم اچھی طریقے سے نہیں جانتے تو اس طرح کی غلطیاں ہوتی ہیں۔ تو لہٰذا کہا شافعی رحمہ اللہ نے کہ سورہ طور اور مرسلات پڑھے لیکن اس کو معمول نہ بنائیں، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی پڑھا کرتے تھے۔ جیسے یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آراف پڑھی، مرسلات پڑھی، طور پڑھی، صحابہ اکرام نے اس پر کیسے عمل کیا؟ لہٰذا ابن تیمیہ رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ زید ابن ثابت رضی اللہ عنہ کبھی مغرب کی نماز میں انفال پڑھتے تھے۔ یہ انفال جو ہے آراف کے بعد آتی صورت، تقریباً جو ہے 60 آیتوں کے قریب ہے، کبھی پڑھتے تھے۔ کبھی ابو ایوب رضی اللہ عنہ انفال پڑھتے تھے، اور ابن عمر رضی اللہ عنہما سے یہ بھی ثابت ہے کہ وہ کبھی مغرب کی نماز میں سورہ محمد پڑھتے تھے، دو تقریباً 26 پارے میں ہیں۔ تو یہ صحابہ کا جو عمل لایا ہمیشہ کا نہیں، کبھی انفال پڑھی، کبھی محمد پڑھی، تو یہ کبھی کبھی کا عمل ہے۔ لہٰذا اس کو دلیل بناتے ہوئے امام کو چاہیے کہ وہ جو ہے مشقت میں نہ ڈالے مقتدیوں کو۔ اب عشاء کی بات آتی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عشاء میں کیا پڑھتے تھے؟ ابن القیم رحمہ اللہ نے کہا، وَأَمَّا عِشَاءُ الْآخِرَةِ فَقَرَا فِيهَا وَالتِّينِ، کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نماز عشاء میں سورۃ التین پڑھتے تھے، تقریباً 5-6 آیتیں ہیں۔ اور اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ سے کہا کہ اے معاذ، تم جو ہے سورۃ الشمس پڑھو، والشمس وضحاها، اور اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سبح اسم ربک الاعلی پڑھو، سورہ اعلیٰ پڑھو، اور اسی طریقے سے آپ نے کہا واللیل اذا یغشا پڑھو، جو چھوٹی سورتیں ہیں۔ تو لہٰذا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہ تاکید کی کہ جو ہے تم جو ہے سورۃ التین پڑھو، کبھی سورۃ الشمس یا سورہ اعلیٰ یا سورۃ اللیل پڑھو۔ یہاں اس حدیث کا تذکرہ کر کے ہم اپنی آج کے درس کو ختم کریں گے۔ حضرت معاذ رضی اللہ عنہ کا جو واقعہ ہے وہ صحیح بخاری و مسلم میں ہے۔ واقعہ ایسے ہے کہ وہ کیا کرتے تھے، اصل میں عشاء کی نماز دو مرتبہ پڑھتے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ ایک مرتبہ نماز پڑھ لیتے اور جا کر قبا میں، عمر ابن عوف کا جو محلہ تھا وہ قبا میں تھا، لہٰذا وہ قبا کے جو ایریا کے امام تھے اصل میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عشاء کی نماز پڑھ لیتے۔ ان کے اندر عبادت کا اتنا ذوق و شوق تھا کہ وہ جا کر دوبارہ وہاں عشاء کی نماز پڑھاتے۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد سیدھے وہ جو ہے گئے اپنے مسجد میں،
عشاء کی نماز پڑھنے کا موقع آیا تو سورہ بقرہ پڑھنا شروع کر دیا. تقریباً کتنی آیتیں ہیں؟ سوا دو پارے پر مشتمل ہے. ایک آدمی جو ہے چونکہ وہ شاید یہ تھا وہ اونٹوں کو پانی پلاتا تھا یا کسان قسم کا تھا, اب دن بھر کام کر کے تھکے ماندے رہتے ہیں, عشاء کی نماز میں سورہ بقرہ پڑھے, خسوف کی نماز میں نہیں ٹھہر سکتے ہم, عشاء کی نماز میں کیسے ٹھہریں گے؟ تو چنانچہ وہ آدمی کیا کیا, مسلم کی روایت میں آیا کہ الگ ہو کر پیچھے نماز سلام پھیر دیا, پیچھے آ کر سلام پھیر کے الگ نماز پڑھ کے چلا گیا. بعد میں معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ کو معلوم ہوا تو معاذ نے کہا منافق ہے, بعد میں کہا کہ جانے والا منافق ہے. کیوں؟ اس لیے کہ نماز میں سجدہ کرنے والا منافق ہوتا ہے. ایسے منہ پر جو ہے معاذ رضی اللہ عنہ نے کہہ دیا کہ وہ منافق ہے. لیکن وہ آدمی جو تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سیدھے گیا. معاذ سے لڑانے جھگڑانے دیکھیے کیسے تھے وہ زمانے کے لوگ. جا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بحث کیا, ایسے ہو سکتا تھا پیچھے سے کھینچتا معاذ رضی اللہ عنہ کو یا مار دیتا یا ہنگامہ کرتا؟ مسجد میں ایسے لوگ نہیں تھے پہلے زمانے کے. لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کر جو ہے شکایت کی کہ معاذ رضی اللہ عنہ ایسے کرتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت کا طریقہ دیکھیے, آپ نے مقتدی کو ڈانٹا نہیں بلکہ آپ نے امام کا علاج کیا. لہٰذا مقتدیوں پر گرم ہونے کے بجائے امام کے اوپر ہماری پوری نظر ہونی چاہیے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بلایا, کن کو؟ معاذ رضی اللہ عنہ کو بلا کر ایک ہی جملہ کہا, افتان انت یا معاذ, کہا اے معاذ تم فتنہ پھیلانے والے ہو. دیکھیے مقتدیوں کا خیال نہیں کیا تو آپ نے معاذ کو کہا تم فتنہ پھیلا رہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ آدمی عشاء کی نماز جماعت سے پڑھنے آیا. اب چونکہ دین اسلام ایک ایسا مذہب ہے جو انسان کی ہر حالت کا لحاظ رکھتا ہے, تو لہٰذا معاذ رضی اللہ عنہ نے جب حالات کا لحاظ نہیں رکھا, پیچھے جو ہے پتہ نہیں کیسے کیسے لوگ تھے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ مقتدیوں کا خیال نہ رکھنا یہ بھی فتنہ ہے امام کے لیے. لہٰذا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بقرہ کیوں پڑھے تم, بلکہ تمہارے لیے یہ چاہیے تھا کہ تم جو ہے سورہ شمس پڑھتے, سورۃ الاعلیٰ پڑھتے اور واللیل اذا یغشا پڑھتے. تو لہٰذا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ کو نصیحت فرمائی کہ پیچھے والے پڑھنے والوں کا خیال کرنا. اس حدیث میں تین چار باتیں اہم ہیں. اس میں پہلی بات تو یہ معلوم ہوتی ہے کہ اسلام ایک ایسا مذہب ہے جو انسان کے ہر حالت کا لحاظ رکھتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر تم کھڑے ہو کر نماز پڑھ سکتے ہو تو پڑھو, اگر نہ ہو سکتا ہے تو بیٹھ کر, اگر نہ ہو سکتا ہے تو لیٹ کر, اگر لیٹ نہ ہو اشارے سے. فلیوم ایمان عمران ابن حسین رضی اللہ عنہ کی بخاری میں روایت ہے. تو اسلام یہ چاہتا ہے کہ مقتدی کا خیال کرنا چاہیے. تو یہ سب سے پہلی بات ہوئی. دوسری بات یہ ہوئی کہ امام, اس حدیث میں امام کو بتایا گیا کہ وہ بیلنس سے لے کر چلیں. مثلا دیکھیں نماز فجر میں اکثر جو ہے بیمار آتے ہیں, بوڑھے ہوتے ہیں عشاء وغیرہ میں, تو کیا کرے؟ سب کا لحاظ رکھے, یعنی نوجوانوں کا لحاظ رکھ کے لمبی نماز نہ پڑھائے, اور اسی طریقے سے بوڑھوں کا لحاظ کر کے ایک دم شارٹ نہ کر دے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسے انداز سے لے کر چلے کہ بوڑھے بھی خوش ہو جائیں, ایسے انداز سے مقتدیوں کو لے کر چلے جوان بھی خوش ہو جائیں, اور ایسے انداز سے لے کر چلے کہ اس امام سے لوگ راضی ہو جائیں. اور یہاں ایک اہم بات آتی ہے, اللہ کے نبی نے فرمایا وہ امام جس کو لوگ ناپسند کرتے ہوں, یعنی دینی اعتبار سے اس کے اندر کراہت ہے, وہ عقیدے کا اچھا نہیں ہے, بدعت ہے اس کے اندر, اور لوگوں سے لڑتا جھگڑتا ہے, اس کے اندر دینی کراہت ہے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسے امام کو امامت چھوڑ کر الگ ہو جانا چاہیے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا ایسے امام جس سے لوگ کراہت کرتے ہوں دینی کراہت, اگر وہ امامت کر رہا بھی ہو اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن ایسے امام کی طرف دیکھے گا بھی نہیں. کتنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بات بتائی. تو آپ نے یہ فرمایا کہ سورہ اعلیٰ اور جو ہے اس طریقے سے سورہ لیل پڑھو اور مقتدیوں کا خیال رکھو. تو امام کو چاہیے کہ وہ توازن سے چلے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی اچھی دعا دی, آپ نے فرمایا کہ اے رب تو مؤذنین کو معاف فرما دے اور ائمہ کو تو ہدایت دے دے. دو جملے آپ نے فرمائے لیکن دونوں جملے بڑے اہم. آپ نے یہ فرمایا کہ مؤذنین کی تو مغفرت فرما دے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ ایسے ہو سکتا ہے کہ کبھی اٹھ کر وقت سے پہلے اذان دے دیں, گناہ ہو سکتا ہے. لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مؤذن کے لیے مغفرت کی دعا فرمائی, اور آپ نے امام کے لیے ہدایت کی دعا کیوں فرمائی؟ اگر وہ ہدایت پر ہو سارے مقتدی ہدایت پر رہیں گے, اگر وہ بگڑ جائے تو سارے مقتدی بگڑ جائیں گے. اور امام کا بڑا یہ حل ہوتا ہے, امام کا بڑا جو ہے کردار ہوتا ہے,
آج کل ہم دیکھتے ہیں کہ اماموں کو صرف نمازوں تک محصور کر کے رکھ دیا گیا ہے، اس کو آزادی بھی نہیں دی جاتی، اس کا اصلاح معاشرے میں بڑا کردار ہوتا ہے۔ امام جیسے ہوگا، مؤذن جیسے ہوگا، مختلف ویسے ہی آئیں گے۔ اگر امام کے اندر خود نماز پڑھنے پڑھانے کی جو ہے اس کے اندر جو ہے دلچسپی نہیں ہے اور مؤذن بھی اذان بیزارگی سے دے رہا ہے تو بھلا بتا یہ لوگ کیسے آئیں گے؟ اور ائمہ کا حال ایسے ہے، نعوذ باللہ، کچھ لوگ تو ایسے ہیں امامت سے نکال لیے گا تو نماز بھی نہیں پڑھیں گے۔ آج حال ائمہ کا نعوذ باللہ ویسے ہو چکا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایسے ہوتا تھا کہ امام جو ہوتا تھا وہ پورے توازن کا خیال کرتا تھا، لہٰذا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب معاذ کو دیکھا کہ وہ ذرہ ہٹے توازن سے تو آپ نے کہا توازن نہیں بگڑنا چاہیے۔ لہٰذا مقتدیوں پر بھی پوری جو ہے ہم ڈپینڈ نہیں ہو سکتے اور امام پر بھی پوری نہیں ہو سکتے، بلکہ دونوں کو لے کر ہم ایسے چلیں کہ پوری پبلک اور مقتدیوں سے جو ہے امام راضی ہو اور امام سے مقتدی بھی راضی ہو جائیں، اس طریقے کی مفاہمت سے ہم لے کر چل سکتے ہیں۔ اس حدیث سے تیسری بات یہ سمجھ میں آتی ہے کہ امام کو چاہیے کہ وہ نماز میں قرات کو لمبی یا مختصر حالات کو دیکھ کر کریں۔ اب جو پیچھے وہ آدمی تھا مزدور، حضرت معاذ رضی اللہ عنہ نے حالات کا لحاظ نہیں کیا، اگر اس کا لحاظ رکھتے تو چھوٹی چھوٹی صورتیں پڑھتے۔ اس کا لحاظ نہ رکھنے کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اے معاذ تم فتنہ پرور ہو۔ تو لہٰذا یہ سمجھ میں آتا ہے کہ حالات کے لحاظ سے امام کو قرات لمبا کرنا چاہیے اور حالات کے لحاظ سے امام کو مختصر کر دینا چاہیے۔ جیسا کہ ہم نے تھوڑی دیر پہلے مثال دی جنازے کی، اگر جنازہ آ گیا لوگ پریشان ہیں تو نماز مختصر کر دی جائے، اور اسی طریقے سے ہم دیکھتے ہیں کہ تاخراتوں میں جاگتے ہوئے ہوتے ہیں، نماز فجر پڑھنا اس وقت ہمارے لیے مشکل ہو جاتا ہے، تو اس وقت امام کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ 60 سواجے تک نہ پڑھے بلکہ چھوٹی چھوٹی صورتیں پڑھے۔ جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی نماز فجر میں سورہ زلزلہ پڑھے، دونوں رکعتوں میں ایک ہی صورت، پہلی رکعت میں سورہ زلزال، دوسرے رکعت میں بھی وہی۔ تو لہٰذا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا معمول بنایا تھا کچھ چیزوں کو، اور کچھ چیزوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بدل بدل کے پڑھتے تھے تاکہ امت کے ائمہ کو یہ پیغام ملے کہ نماز کیسی ہونی چاہیے۔ تو لہٰذا قرات اس وقت لمبی ہو جب لوگ اچھے انداز میں ہوں، لوگ جو ہے اس کو یہ کر سکتے ہوں، اور جب لوگ بیزار ہوں یا کسی طریقے سے مثال طور پر کوئی ورک شاپ ہوا، نماز ہو رہی ہے، لوگ بیٹھ بیٹھ کر بیزار ہو گئے، آپ نماز مختصر کیجیے، ایسے بھی ہو سکتا ہے۔ تو قرات کو لمبا کرنا یا قرات کو مختصر کرنا یہ حالات کو دیکھ کر مکمل طور پر جو ہے لحاظ کرنا چاہیے۔ اور اسی طریقے سے آخری میں دو باتیں ہیں، حضرت معاذ رضی اللہ عنہ جو ایک بڑے جل قدر صحابی تھے، بلکہ ان کے بارے میں تو کہا گیا کہ امت مسلمہ میں سب سے زیادہ حلال و حرام کے جاننے والے یہی تھے، حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ۔ تو ان کی زندگی میں دیکھیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن ان سے کہا تھا کہ اے معاذ تم ہر نماز کے بعد یہ دعا نہیں بھولنا، اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ اہل علم یہاں ایک نقطہ یہ لکھا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دعا سکھائی کہ اے رب تو میری جو ہے کیا کر، مدد کر، تیرا ذکر کروں، تیرا شکر کروں، تیری اچھی عبادت کر سکوں۔ تو لہٰذا اس دعا کا اثر ان کی زندگی میں دیکھا گیا کہ اللہ کا ذکر کر رہے ہیں، اللہ کا شکر کر رہے ہیں، اللہ کی اچھی عبادت کر رہے ہیں۔ کیسے عبادت کا ذوق و شوق پیدا ہوا اس دعا کی وجہ سے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز عشاء پڑھ رہے ہیں، حالانکہ جا کے سو جا سکتے تھے لیکن پھر بھی جا کر اپنی قوم کو نماز جو ہے عشاء پڑھا رہے ہیں۔ لہٰذا اسے سمجھ میں آیا وہ حسن عبادتک کا ان کے زندگی پر اثر ایسے ہوا کہ ان کے اندر عبادت کا ذوق و شوق پیدا ہو گیا۔ اور اس سے یہ بھی معلوم ہوتا ہے، اس حدیث سے بھی نقطہ سمجھ میں آتا ہے کہ نفل پڑھنے والے کے پیچھے فرض نماز ہو جاتی ہے۔ امام اگر نفل پڑھ رہا ہے، وہ نفل تھی نہیں وہ معاذ رضی اللہ عنہ کی، لیکن فرض وہ تھی جو اللہ کے رسول نے پڑھی تھی۔ تو ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر نفل پڑھ رہا ہے اس کے پیچھے فرض نماز پڑھنے والا پڑھ سکتا ہے۔ مثلا ایسے ہے کہ تراویح کی نماز ہو رہی ہے، آپ عشاء نہیں پڑھے ہیں، تو آپ آ جائیے، دو رکعت پڑھیے، اب جب سلام پھر تو اٹھ کے دو رکعت پڑھیے۔ نماز امام کی نفل اور آپ کی فرض، یہی زیادہ راجے بات ہے، لیکن حنفیہ اس کے قائل نہیں ہے۔ وہ لوگ کہتے ہیں کہ نفل پڑھنے والے کے پیچھے فرض نماز نہیں ہوتی، وہ ان کا اپنا مسلک ہے۔ آخری بات ہم یہ کہیں گے کہ مقتدیوں کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید فرمائی، آپ نے یہ کہا آدمی تنہا نماز پڑھے تو جتنا چاہے لمبا پڑھے۔ اگر معاذ رضی اللہ عنہ کھڑے ہو اگر سورہ بقرہ کے 6 پارے پڑھتے تو رسول اللہ کچھ بھی نہیں بولتے، لیکن آپ نے یہ فرمایا کہ تنہا پڑھ تو کچھ بھی پڑھ لو، جتنا چاہے کھڑے کھڑے ہو جاؤ، تم ہم اس سے کوئی بحث نہیں کرتے۔ لیکن جب امامت کی مرتبہ ہو تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 4 الفاظ استعمال فرمائے، آپ نے کہا اس میں کمزور لوگ بھی ہوتے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن گھٹنے میں درد ہوتا ہے، اگر آپ لمبی کریں گے تو کیا ہوگا، نماز میں ڈلنا شروع کر دیں گے، ایک چیز تو یہ۔ اور دوسری چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا، بڑی عمر کے لوگ ہوتے ہیں،
جن کو جو ہے پیر موڑنا مشکل ہو جاتا ہے. لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس میں کمزور ہوتے ہیں ان کا لحاظ رکھو, بڑی عمر کے لوگ ہوتے ہیں ان کا لحاظ رکھو. مثلا آپ نے لمبی نماز پڑھایا تو اگر جو ہے بوڑھے لوگ تھے تو کیا کریں, نماز پڑھنا چھوڑ دیں گے, تو لہٰذا ان کے نماز چھوڑنے کا پورا گناہ آپ کو ہوگا نعوذ باللہ. اسی لیے اللہ کے نبی نے فرمایا اے موت تم فتنہ پرور ہو. اور تیسرا لفظ آپ نے فرمایا کہ اس میں بیمار لوگ بھی ہوتے ہیں, تو لہٰذا جو بیمار لوگ ہوتے ہیں خود دیکھیں گے شوگر کا جو پیشنٹ ہوتا ہے اندر سے کھوکھلا ہو جاتا ہے, لہٰذا رکوع میں سجدے میں لمبا لمبا وہ نہیں کر سکتا. تو لہٰذا اللہ کے نبی نے فرمایا تمہاری جماعت میں کمزور بھی ہے, بیمار بھی ہے, بڑے لوگ بھی ہیں, ضرورت مند بھی ہیں. مثلا ایک آدمی ہے جو تجارت کو جانا چاہتا ہے, اگر آپ نے اس وقت لمبی نماز پڑھائی تو وہ تجارت کیسے کرے گا, پورا ذہن وہاں رہے گا اس کا, تو نماز میں جو خلل پیدا ہو رہا اس کا سبب آپ ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بتاتے ہیں کہ نماز مقتدیوں کا نماز کا خیال کرو, اگر ان کی نمازیں بگڑ گئیں تم فتنہ بن جاؤ گے لوگوں کے واسطے. تو اللہ کے نبی نے فرمایا کمزور بھی ہے, بڑا بھی ہے, بیمار بھی ہے, ضرورت مند بھی ہے, اور انہی ضرورتوں میں کبھی انسان کو ضرورت قضا حاجت کی بھی پڑ جاتی ہے, اور اسی طریقے سے عورتوں کو جو ہے بچوں کو سنبھالنے کی عادت پڑ جاتی ہے. مثلا کوئی عورت اپنے بچے کو مسجد میں لے کر آئی, وہ بچہ پہلی دو رکعتوں تک سوتا رہا, تیسرے رکعت میں اٹھ کر رونا شروع کر دیا, اب کیا کریں گے؟ ایسے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پیچھے کھڑے ہونے والے ضرورت مندوں کا بھی خیال کیا جائے. تو یہ چار نمازوں میں جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قرات کی مقدار ہم نے آپ کے سامنے بتائی. ظہر میں 30 آیتیں, عصر میں 15, مغرب میں زور زحا سے ناس تک اکثر پڑھتے تھے, کبھی کبھی سورہ اعراف یا طور مسرت پڑھی جا سکتی ہے, لیکن چھوٹی چھوٹی صورتوں کو پڑھنے کو ہمیشہ عادت بنانا یہ بھی صحیح نہیں ہے. جیسا کہ مروان کی عادت ہو گئی, زید بن ثابت رضی اللہ عنہ نے کہا ایسا نہیں کرنا چاہیے. اور عشاء کی نماز میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو صورتیں پڑھتے ہم نے وہ باتیں بتائی, اور آخری میں ہم نے یہ بھی بتایا کہ امام ایسے ہوگا جو مقتدیوں کا پورا خیال رکھے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہماری دعا ہے کہ امت کے جو بھی ائمہ ہیں ان کو نماز ظہر عصر مغرب عشاء میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو اسوہ ہے اس کے مطابق عمل کرنے توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم کو اللہ تعالیٰ کی عبادت کا ذوق و شوق ہمیں پیدا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. ہاں جائز ہے, پڑھ سکتے ہیں.